السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج انشاءاللہ تعالی آیت 11 یعنی 11 سورۃ النساء پڑھیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یوسی ہدایت کرتا ہے، وصیت کرتا ہے، حکم دیتا ہے کس کو؟ کم تمہیں، جمع کی ضمیر ہے۔ ہدایت کرتا ہے یا حکم دیتا ہے تم کو یا تمہیں کون؟ اللہ تعالی، فی میں یعنی بارے میں، اولاد کم تمہاری اولاد کے بارے میں، یوصیکم اللہ فی اولادکم حکم دیتا ہے تمہیں اللہ تمہاری اولاد کی میراث کے بارے میں۔ کیا حکم دیتا ہے؟ للذکری مرد کے لیے یا لڑکے کے لیے، مثلو برابر ہے، حظ حصہ، انثیین دو لڑکیوں یا دو عورتوں کے، للذکر مثل حظ الانثیین ایک مرد یا ایک لڑکے کا حصہ برابر ہے دو عورتوں یعنی دو لڑکیوں کے حصے کے۔ پس ان اگر کننا وہ ہوں، نساء صرف عورتیں ہوں، صرف لڑکیاں ہوں، فوق زائد اثنتین دو سے زائد ہوں، صرف لڑکیاں، پس لہن ان کے لیے ثلثا دو تہائی ہے یعنی 2/3، جس کو کہتے ہیں تیسرا حصہ ہے، ماں اس میں سے جو ترکہ ہے، کل ترکہ ہے، کل ورثہ ہے، کل چھوڑی ہوئی جائیداد ہے۔ فَإِن كُنَّ نِسَاءً فَوْقَ اثْنَتَيْنِ فَلَهُنَّ ثُلُثَا مَا تَرَكَ پھر اگر ہوں صرف لڑکیاں دو سے زائد تو ان کے لیے 2/3 ہے جو میت نے چھوڑا۔ وَإِن كَانَتْ اور اگر ہوں واحدہ اکیلی، اگر وہ ہوں ایک، پس لہا تو اس کے لیے نصف ہے یعنی کل جائیداد کا آدھا حصہ ہے۔ وَإِن كَانَتْ وَاحِدَةً فَلَهَا النِّصْفُ اور اگر ہو ایک لڑکی تو اس کے لیے نصف ہے۔ وَلِأَبَوَيْهِ اور اس کی ماں کے باپ کے لیے، یہ تثنیہ کا صیغہ ہے، اور اس کے والدین کے لیے، لِكُلِّ ہر ایک کے لیے یعنی ماں باپ میں سے ہر ایک کے لیے، واحد ایک، منہما ان دونوں میں سے یعنی ماں اور باپ، ان کو سدس چھٹا حصہ ہے، 1/6، مما اس میں سے جو ترکا یا چھوڑا، ان کانا اگر ہو، لہو اس کے لیے، ولد اولاد۔ اس میں بتایا جا رہا ہے وَلِأَبَوَيْهِ لِكُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا السُّدُسُ مِمَّا تَرَكَ اور میت کے ماں باپ میں سے ہر ایک کو چھٹا حصہ ملے گا اس سے جو میت نے ورثہ چھوڑا۔ ان کانا اگر ہو، لہو ولد اس کے لیے اولاد، یعنی یہاں بتایا جا رہا ہے کہ بشرط یہ کہ میت کے اولاد ہو۔ فَإِن پھر اگر لم یکن نہ ہو، لہو اس کے لیے یا اس کی، ولدن اولاد، وورثہ اور وارث ہوں اس کے، ہو کی ضمیر راجع ہو رہی ہے میت کی طرف جس کا ورثہ ہے، ابواہ صرف ماں باپ ہوں اس کے، فَلِأُمِّهِ تو اس کی ماں کا حصہ ثلث 1/3
तिहाई हिस्सा होगा। फ़इन लम यकुल लहू वलद, और अगर औलाद ना हो, ववरिसहु अबवाहु फलिउम्मिहि सुलुस, और सिर्फ माँ बाप ही उसके वारिस हों तो उसकी माँ का 1/3 हिस्सा होगा। 1/3 हिस्सा होगा मतलब ये कि 1/3 हिस्सा होगा। फ़इन, फिर अगर काना हो लहू, उसके यानी उस मैयत के, इख्वा भाई हों, फल उम्मिही तो उसकी माँ का सुदुस 6वां हिस्सा होगा। कितना हिस्सा होगा? 6वां हिस्सा होगा। मिन बाद वसिया, मिन से बाद वसिया, वसीयत के बाद, यूसी जो वो वसीयत करे। फ़इन कान लहू इख्वा, फिर अगर मैयत के भाई हों, फल उम्मिही सुदुसु तो उसकी माँ को 6वां हिस्सा मिलेगा। और ये तकसीम तरका ये मैयत की मिन बाद वसीयत यूसी, वसीयत की तामील के बाद होगा जो उसने वसीयत की, यहाँ साथ उसके, औ या दैन या कर्जा के, यानी जो मैयत ने वसीयत की उसके पूरा करने के बाद और कर्ज अदा करने के बाद। आबाउकुम, माँ बाप तुम्हारे, व और अबनाउकुम, और बेटे तुम्हारे, ला तदरूना, मालूम तुम्हें, तदरून तुम जानते हो, तुमको मालूम है, तुमको पता है, अय्युहुम कौन उनमें से, अक़रबा ये अफ़आला के वजन पर, अक़रबु ज्यादा करीब है, लकुम तुम्हारे लिए, नफ़अन फायदे के लिहाज से। आबाउकुम व अबनाउकुम ला तदरून अय्युहुम अक़रबु लकुम नफ़आ, तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारे बेटे तुम नहीं जानते कौन उनमें से ज्यादा करीब है। अक़रब, आपको पता है अक़रब ये ज्यादा करीब है तुम्हें नफ़ा पहुंचाने में। फिर बताया जा रहा है फरीदतन, ये हिस्से यानी ये हिस्से मुकर्रर है, कतई हुक्म है, ये फरीजा है, किसकी तरफ से? मिनल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ से। फरीदतम मिनल्लाह, ये हिस्से मुकर्रर हैं अल्लाह ताला की तरफ से। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, काना है, अलीमन, सब कुछ जानने वाला, हकीमन, हिकमत वाला, बड़ा दाना। इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारी मसलतों को जानने वाला है, बड़ा दाना है। इस आयत मुबारक में वरासत के अहकाम काफी डिटेल्स हैं, आपने सुने, लेकिन याद रखें कि इन अहकामात को जब तक बाकायदा किसी के पास बैठकर मशक के जरिए, प्रैक्टिस के जरिए या एक्सरसाइज के जरिए हल न किया जाए तब तक समझना मुश्किल है। तो इसलिए आप सबसे मैं कहूँगी कि या तो आप विरासत का कोर्स कीजिए या किसी इल्म मिरास के आलिम के पास बैठ के कुछ समझ लीजिए, ठीक है। तो इसमें वरसा की ठीक है डिटेल आई है, लेकिन फिर भी याद रखिए बहुत सारे उसूल व कवायद को मिलाकर मिरास का मसला, विरासत का मसला, जायदाद का मसला हल किया जाता है। और बुक्स भी बंदे को पढ़नी चाहिए, लेकिन फिर मैं कहूँगी कि जब तक किसी ने विरासत का कोर्स नहीं किया होता उस वक्त तक ये मामला आसान नहीं। इसमें ऐसे ओवरऑल बताया गया है ना कि जो सबके लिए आसान है, ये बेटी के लिए इतना, बेटे के लिए इतना, माँ के लिए इतना, बाप के लिए इतना। लेकिन जब हम मिरास का या विरासत का कोर्स करते हैं तो उसमें बाकायदा टर्म्स बताई जाती हैं कि बाप का होगा तो वैसे तो 1/6 है ना, लेकिन
جب ان کا بیٹی بیٹا نہیں ہوتا تو پھر اس کو کتنا ملتا ہے، پھر اسباب بنتا ہے، اور یہ ایک لمبی ڈیٹیل ہے۔ بجائے اس کے کہ میں یہ کچھ بتا کے آپ کو تھوڑا یعنی کنفیوز ہو جائیں، کیونکہ بہت کچھ ہے نا، اخیافی بھائی ہیں، اخیافی بہنیں، اور پتہ نہیں لمبا چوڑا ہوتا ہے جو ہر ایک کے سمجھنے کے لیے تھوڑا مشکل ہے۔ تو یہ میں کہوں گی کہ اگر ہو سکتا ہے تو آپ وراثت کا کورس کیجیے، نہیں تو جائیداد کا معاملہ صحیح مستند جو ایجوکیٹ مفتیان کرام ہیں، عالم ہیں یا صحیح جانتے ہیں، انہی سے یہ مسائل حل کرائے جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔